Malby, currently I study business, and I've understood that we are not allowed to work in restaurants that offer pork. So my question is that interest also being haram, as a business student, are we allowed to work in banks that promote or endorse interest? پہلی بات تو یہ ہے کہ پورک اگر اپنے ہاتھ سے کام ہو رہا ہے نا, کر رہے ہو, کاٹ رہے ہو سور وغیرہ, وہ از ناٹ الاؤڈ. ٹھیک ہے. اور جہاں تک شراب کا سوال ہے, الکوہل کا, اس بارے میں آن صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑا واضح طور پہ ارشاد فرمایا, اس کو بنانے والا, اس کو رکھنے والا, اس کو سرو کرنے والا, اس کو بیچنے والا, اس کو پینے والا, سب پہ لعنت بھیجی. ٹھیک ہے, وہ تو حرام ہو گئی. پول کا جہاں تک سوال ہے, وہ تعالیٰ کہتا ہے کہ جہاں تم بھوکے مر رہے ہو تو وہاں کھا بھی سکتے ہو, لیکن شراب نہیں پی سکتے کبھی. ٹھیک ہے, پہلی بات. جماعت میں ریسٹورنٹ میں کام کرنے کا وجہ یہ ہے کہ میں نے بھی اور میرے سے پہلے اس کی مجابے نے یہ کہا تھا کہ اگر تم بھوکے مر رہے ہو تو یو کین بی پرمیٹڈ ٹو سرو ان دوز ریسٹورنٹس, اگر کوئی اور جاب نہیں ہے تو. لیکن جماعت تمہارے سے چندہ نہیں لے گی, جماعت بھوکی نہیں مر رہی, جماعت اس جو ہے اس میں ڈیسپریٹ کنڈیشن میں نہیں ہے کہ ضرور پیسے لے. ٹھیک ہے, آپ کی اپنی کنڈیشن ایسی ہے کہ آپ بھوکے مر سکتے, اس کے کام جاب نہیں ہوگا تو. لیکن جماعت چندہ نہیں لیتی, اس لیے ون ریزن. سیکنڈلی کہ آج کل کا جو بینکنگ کا نظام ہے اس میں انٹرسٹ ہر جگہ انوالو ہے. ٹھیک ہے, اور اس نظام کے بارے میں بھی حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ یہ جو موجودہ بینکنگ کا نظام ہے وہ بڑا اپسیٹ ہو چکا ہوا ہے, اور کس حد تک کیا ہو رہا ہے یہ پتہ نہیں. اس لیے اس میں بھی اجتہاد کی ضرورت ہے. اس لیے جماعت میں ایک کمیٹی بنی ہوئی, بڑا لمبا عرصہ اس نے لے لیا ہے, وہ اس پہ غور کر رہی ہے کس حد تک بینکنگ میں جائز ہے چیزیں. انٹرسٹ حرام ہے جہاں آپ کی پری کنڈیشن ہوتی ہے کہ آپ نے پیسہ لینا ہے. ٹھیک ہے, اور آپ نے کسی کو پیسہ دیا اور اس کے پاس یہ رکھ دیا کہ اتنے پرسنٹ میں پروفٹ لوں گا, مجھے اس سے قرض نہیں ہے کہ تم میرا لاس پہ جاتے ہو یا پروفٹ پہ جاتے ہو. ٹھیک ہے, آج کل کی عموماً جو بینکنگ ہے نارملی آپ دیکھیں تو اگر وہ لاس میں جاتے ہیں تو بینکرپسی ڈکلیئر ہو جاتی ہے. جب ہو جاتی تو اس پروفٹ نہ اس کو ملتا ہے, نہ لمیٹڈ کمپنی کو ملتا ہے, نہ اس شیئر ہولڈر کو ملتا ہے, نہیں نا ملتا, وہ بینک لے لیتا ہے. ٹھیک ہے, آپ نے تو اس لیے یہ نظام تو وہاں وہ ویسا نظام تو نہیں رہا جہاں 100% پیور انٹرسٹ بیس پہ کر رہے ہیں. دوسرے, آپ ایک کام کر رہے ہیں بینکنگ میں, بزنس کر رہے ہیں یا بینک میں کام کر رہے ہیں یا کہیں بھی بزنس کر رہے ہیں, آپ تنخواہ لے رہے ہیں یا اپنا بزنس چلا رہے ہیں, آپ اس سے طے نہیں کر رہے بینک سے. اور اگر طے کر رہے ہیں تو یہ کر رہے ہیں کہ میں اتنا بزنس پہ لون لیتا ہوں, اگر مجھے یہ پروفٹ ملتا رہے گا تو میں اتنے پرسنٹ پروفٹ دیتا رہوں گا, سم ہاؤ وہ بھی ایک فکس ریٹ بن جاتا ہے. لیکن اگر میرا کاروبار کلیپس کر جاتا ہے تو میں کوئی کچھ نہیں دوں گا, میں کورٹ میں جاؤں گا اور بینکرپسی کا آرڈر لے لوں گا. ٹھیک ہے, تو اس میں تھوڑا سا نئی سوچوں کی ضرورت ہے ابھی. ٹھیک ہے, تو پیسے اگر تمہارے پاس پیسے ہیں, میں تو یہی کہا کرتا ہوں احمدی کے پاس پیسے ہیں نا بزنس کے لیے, تو اپنے پیسے سے کام کرے بجائے بینک لون لینے کے. ٹھیک ہے.